अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। मैं हूँ समीना और आप देख रहे हैं समीनाज़ वर्ल्ड। समीनाज़ वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए प्यारी कलेक्शन के साथ साथ एक खूबसूरत सा इस्लामिक पैगाम भी है, तो ज़रूर हमारे साथ रहिएगा। तो आइए दोस्तों, आज सुबह जब मैं बाहर निकली तो देखा कि सूरज पूरी तरह अपनी आबोताब के साथ निकल चुका था। गर्मी की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि चंद मिनट भी बाहर खड़ा रहना मुश्किल था। तो चलिए आज के दिन का आगाज़ हम घर के कामों से करते हैं। रोज़ाना अगर हम ये काम ना करें तो आपको तो पता है कि हमारे घर की हालत बिगड़ जाती है। ये देखें दोस्तों, ये हमारा, मैंने आपको पहले व्लॉग में बताया था कि हमारा ये चीकू का दरख्त है, लेकिन इससे हमने तमाम चीकू इससे उतार दिए हैं, तो अभी ये बिल्कुल ख़ाली पड़ा हुआ है। ये हमारा आगे किचन है और किचन के साथ हमने आगे एक मैट रखा हुआ है, क्योंकि जब लॉन से सारे आते हैं तो किचन के आगे फिर वो कीचड़ सा बन जाता है। तो दोस्तों ये घर की खिड़कियों की सफाई हो रही है। ये शीशे अगर हम रोज़ाना साफ़ ना करें तो इन पर धूल दाग और जम जाते हैं, तो इनको हमें रोज़ाना साफ़ करना पड़ता है और काफ़ी मेहनत भी करनी पड़ती है। ये देखें दोस्तों, जहाँ देखें तो पानी की बॉटल्स पड़ी होंगी, क्योंकि बच्चे पानी पीते हैं तो वहीं पे बॉटल फेंक देते हैं। तो मेरा तो काम ही यही है कि थोड़ा थोड़ा सा गंद उठाती हूँ और मैं उसको डस्टबिन में फेंकती हूँ। आप तो जानते होंगे कि इतनी बड़ी जगह को साफ़ सुथरा रखना भी एक बहुत मुश्किल काम है, लेकिन मैं इसी में लगी रहती हूँ। मेरा काम ही यही है, क्योंकि ये छोटी छोटी आदतें ही घर को साफ़ और ख़ूबसूरत रखती हैं। इसके बाहर हमारा लाउंज है, आप देखेंगे अभी इस कमरे के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ की सफाई भी मुकम्मल हो चुकी है। ये हमारा बेडरूम है। यहाँ आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे बेड पड़ा हुआ है और पीछे ये लॉन की तरफ इसकी खिड़कियाँ हैं, और ये हमने गीज़र का बटन लगवाया है। ये इसलिए लगवाया है मैंने कि क्योंकि हमारा गीज़र का बटन बाहर की तरफ था, लॉन की तरफ तो बहुत मुश्किल पड़ जाता था, तो इसलिए मैंने अंदर लगवाया कि बच्चों के लिए आसानी हो जाए। उसके साथ साथ ये हमारे बच्चों का और बहुत ही प्यारे बच्चों का रूम है। आप देख सकते हैं कि ये हमारे बच्चों का प्यारा सा रूम है। इसको भी हमने साफ़ सुथरा रखा हुआ है, क्योंकि बच्चों के रूम की भी साफ़ सुथराई करनी चाहिए। ये इनके स्कूल का प्रोजेक्ट है जो कि अभी कंप्लीट नहीं हुआ, और ये इनका बेड है। आप देख सकते हैं कि इनका बेड भी कितना खूबसूरत साफ़ सुथरा हमने रखा हुआ है, क्योंकि बच्चों पर अच्छा असर पड़ता है जब घर साफ़ सुथरा होता है तो। और ख़ास तौर से बच्चों की अपनी जगह जो होती है, अपना एक रूम होता है सेपरेट, तो वो भी साफ़ सुथरा हो तो बच्चों के लिए बहुत आसानी हो जाती है। ये हमारे ऊपर वाले पोर्शन के लिए सीढ़ियाँ गई हुई हैं। यहाँ हम ये ज़्यादा यूज़ नहीं करते, क्योंकि बच्चे हैं ना इस साइड पे, तो यहाँ की जब रेलिंग हो जाएगी तो फिर हम इसको यूज़ कर सकेंगे। तो दोस्तों आइए, इसके साथ साथ हमारी ये कलेक्शन भी आप देखिए कि आज की हमारी कितनी खूबसूरत कलेक्शन है। आप लोगों को अगर हमारी ये कलेक्शन पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी कलेक्शन कैसी लगी। अगर आप लोगों ने ऑर्डर करवाना है तो बायो में हमने अपना लिंक दिया हुआ है, आप अपना ऑर्डर प्लेस करवा सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि व्लॉग में शुरू में मैंने आपको बताया कि इस्लामिक पैगाम भी आप लोगों के लिए है, तो अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को समझने और इस पर अमल करने और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम एक नई और ख़ूबसूरत सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं, जिसमें हम कुरान मजीद को आहिस्ता आहिस्ता आसान अल्फाज में समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज हम सूरह बकरा की पहली 5 आयत पर गुफ्तगू करेंगे। सूरह बकरा कुरान करीम की सबसे बड़ी सूरत है। इसमें ईमान, इबादत, इखलाक, मामलात और ज़िंदगी गुजारने के बुनियादी असूल बयान किए गए हैं, जैसा कि अलिफ लाम मीम, यानी ये हुरूफ जो है मुक़त्तआत हैं, इनका हकीकी इल्म अल्लाह ताला ही को है। उलमा ने मुख्तलिफ़ आरा बयान किए हैं, मगर सबसे महफूज बात यही है कि इनका असल मानी अल्लाह ताला बेहतर जानता है। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। इसका मतलब ये है कि कुरान अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा सच्ची किताब है। इसमें ना कोई झूठ है, ना तज़ाद, ना इंसानों की बनाई हुई बातें। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, ये मुत्तकी लोगों के लिए हिदायत है। यानी मुत्तकी कौन है? मुत्तकी वो हैं जो अल्लाह से डरता है,
اس کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اور اپنی زندگی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزارنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کی صفات بیان فرماتے ہیں۔ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں، قرآن پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ اگر ہم ان 5 صفات کو اپنی زندگی میں لے آئیں تو انشاءاللہ ہم بھی ہدایت پانے والوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کے آخر میں آپ سب سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں۔ دوستو یہ بتائیں ان 5 صفات میں سے کون سی صفت ہے جس پر آپ سب سے زیادہ محنت کرتے ہیں؟ کامنٹ میں ضرور لکھیں تاکہ ہم ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو آئیے اب ان 5 صفات کو اپنی روزمرہ زندگی سے جوڑ کر سمجھتے ہیں۔ یعنی کہ غیب سے مراد وہ چیزیں جو ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے، لیکن اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن کی خبر دی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ، فرشتے، جنت، جہنم اور یوم قیامت اور تقدیر۔ سچا مومن وہی ہے جو ان سب پر کامل یقین رکھتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ متقی لوگ نماز قائم کرتے ہیں۔ یہاں صرف نماز پڑھنے کا ذکر نہیں بلکہ نماز قائم کرنے کا ذکر کیا گیا ہے۔ نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نماز وقت پر ادا کی جائے اور پوری توجہ اور خشوع کے ساتھ پڑھی جائے، یعنی نماز کے ذریعے اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کیا جائے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا۔ اگر نماز درست ہوگی تو باقی اعمال بھی آسان ہوتے جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اپنے رزق میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہیں۔ صدقہ صرف امیر ہی نہیں کرتا، اگر کسی کے پاس کم مال ہے تو وہ بھی اپنی استطاعت کے مطابق اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتا ہے۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی یتیم کی مدد کرنا، کسی بیماری کی عیادت کرنا یا کسی پریشانی اور یا پریشان شخص کی مدد کرنا بھی بہت بڑی نیکی ہے۔ دوستو ہم سب کو روزانہ اپنے آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہیے، آج میں نے اللہ کی رضا کے لیے کون سا نیک کام کیا؟ اگر ہم روزانہ ایک نیکی بھی مستقل مزاجی سے کریں تو انشاءاللہ ہماری زندگی بدل سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری نمازوں کو قبول فرمائے اور ہمیں متقی بندوں میں شامل فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو اگر آپ کو ہماری یہ آج کی گفتگو پسند آ رہی ہو تو کامنٹ میں ضرور لکھیں الحمدللہ قرآن سیکھ رہے ہیں۔ تو دوستو اس آیت میں ایک بہت اہم سبق یہ ہے، ایک مسلمان صرف قرآن پر ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی تمام نازل کردہ آسمانی کتابوں پر ایمان رکھتا ہے، جیسے تورات، زبور اور انجیل۔ البتہ ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ آخری اور محفوظ کتاب قرآن مجید ہے، جس کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ تعالیٰ نے لی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ آخرت پر یقین کا ذکر فرماتے ہیں۔ اگر انسان کو یہ احساس ہو کہ ایک دن اسے اللہ کے سامنے اپنے ہر عمل کا حساب دینا ہے تو وہ جھوٹ، ظلم، دھوکہ اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے گا۔ آخرت پر یقین صرف زبان سے کہنے کا نام نہیں بلکہ اپنی زندگی کو اس یقین کے مطابق ڈھالنے کا نام ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ دوستو ذرا سوچئے، دنیا میں ہر شخص کامیابی چاہتا ہے، کوئی دولت میں، کوئی شہرت میں، کوئی عہدے میں، کوئی کامیابی ڈھونڈ رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ حقیقی کامیابی ان لوگوں کی ہے جو ایمان، نماز، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے اور آخرت پر یقین کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس دنیا کی ہر نعمت ہو لیکن آخرت میں کامیابی نہ ملے تو وہ حقیقی کامیابی نہیں۔ آئیے آج عہد کریں کہ ہم قرآن کو روزانہ پڑھنے کی کوشش کریں گے، اس کا ترجمہ اور مفہوم سمجھیں گے، اپنی نمازوں کی حفاظت کریں گے اور اپنی زندگی کو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق
گزارنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سے محبت عطا فرمائے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں دنیا و آخرت کی کامیابی نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور سمیناز ورلڈ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سمیناز ورلڈ کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، اور آپ مجھے کامنٹ میں یہ بھی بتائیے کہ آپ کو ہمارا آج کا ولاگ کیسا لگا، اور ہمارا آج کا اسلامک پیغام آپ کو کیسا لگا۔ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، مجھے انتظار رہے گا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے ہم، اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک نئے اسلامک پیغام کے ساتھ۔ ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم اچھے اسلامک پیغامات آپ لوگوں کے سامنے لے کر آئیں، اور اچھی کلیکشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ جیسا کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں دوستو، یہ کتنی پیاری کلیکشن ہے، 3 پیس سوٹ ہیں اور سارے امبرائڈڈ ہیں اور سلک کے سوٹ ہیں یہ۔ تو اگر آپ لوگوں کو پسند آئے ہوں تو پلیز ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اپنا ایک پیارا سا ڈریس اپنے لیے چوز کیجئے۔ اور آپ کے آرڈر پلیس کرنے کے لیے ہم نے بایو میں اپنا لنک دیا ہوا ہے، اپنا آرڈر آپ پلیس کروا سکتے ہیں۔ اور ہاں دوستو، بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ آپ لوگوں تک ہماری نوٹیفیکیشن آتی رہیں، اور آپ ہماری نئی کلیکشن اور نئے اسلامک پیغام کے ساتھ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملیں گے ایک نئے ولاگ اور نئے اسلامک پیغام کے ساتھ۔ یہ دیکھیں دوستو، کتنے پیارے پیارے کلرز ہیں اس میں، بلیک، ریڈ اور اسکائی بلو، یہ جتنے کلرز بھی ہیں یہ نہایت ہی خوبصورت کلرز ہیں، اور یہ آپ زیادہ تر کسی اچھے سے فنکشن یعنی شادی میں بھی پہن سکتے ہیں، منگنی میں بھی پہن سکتے ہیں۔ بہت پیارے ڈریس ہیں اور بہت کمفرٹیبل ہیں، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ یلو، گرین بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں۔ تو دیر کس بات کی، آئیے آرڈر کیجئے اور اپنے لیے ایک پیارا سا ڈریس پرچیز کیجئے۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔